انسانی صحت کے دشمن باز نہ آئے، کیمیکل اور دیگر مضر صحت اجزاء ملے دودھ کی فروخت کا کاروبار جاری۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی بھی شہریوں کی صحت سے کھیلنے والوں کے خلاف ان ایکشن۔ شہر کے داخلی راستوں پر الگ صبح ناکے لگا کر دودھ کی چیکنگ۔ زہریلے کیمیکل ملا 53,616 لیٹر دودھ تلف کر دیا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے گجومتا، سگیاں، راوی ٹول پلازہ، ٹھوکر اور رائون روڈ پر ناکے لگائے۔ عملے نے لاہور ریجن میں مجموعی طور پر 1,023 گاڑیوں کی چیکنگ کی۔ 841 کا دودھ سیمپل پاس جبکہ 182 فیل ہو گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کے مطابق کھلے دودھ کے ساتھ ساتھ ڈبے والے دودھ کے بھی باقاعدگی سے ٹیسٹ کروائے جا رہے ہیں۔